کہ جرت فصیل جبر، جرت ہے ذرا مشکل توجہ، جرت فصیل جبر گرانے کو چاہیے، اب بھی حسین سارے زمانے کو چاہیے۔ جس کو چاہیے وہ بولے گا سبحان اللہ، دوسرا نہیں۔ نہ نہ نہ، بولو بولو سبحان اللہ۔ مولا ڈاؤچی بولے انہوں حسین دے چھٹ۔ جرت فصیل جبر گرانے کو چاہیے، اب بھی حسین سارے زمانے کو چاہیے۔ اس میں نعرہ بن جائے گا، اب بھی حسین سارے، جس چاہیے وہ بولے گا بھی حسین سارے، اب بھی حسین سارے۔ جی بلکہ لا بولے پھر کوئی شین لبدی، کوئی شین منگنے واسطے صدا کرنی پہندی ہے، اب بھی حسین سارے، اب بھی حسین سارے زمانے کو چاہیے۔ حضرات توجہ، بڑا خوبصورت شعر، سجدہ اگر امام بھی ہو مقتدی بھی ہو، سجدہ اگر امام بھی ہو مقتدی بھی ہو، سجدے کے ساتھ سر بھی کٹانے کو چاہیے، سجدے کے ساتھ سر بھی کٹانے کو چاہیے، سجدے کے ساتھ سر بھی کٹانے کو چاہیے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سیدی مرشدی، سیدی مرشدی، سیدی مرشدی، آج ٹلے نہ بڑھو راول پنڈی اسلام آباد تو آئے نے، سیدی مرشدی، سیدی مرشدی، سیدی مرشدی، نعرہ حیدری۔ ہمارے درمیان فصیح اللسان، خوش الحان، نقیب پاکستان، نقیب بے بدل، نقیب لاسانی، شہنشاہ نقابہ جناب عالی محترم المقام بھائی گل مست خان صاحب راولپنڈی اسلام آباد سے تشریف فرما ہوئے، آپ آباد کی طرف سے اپنی طرف سے ہزار ہاں بار خوش آمدید، ست بسم اللہ۔ اگو تسی آکھو جی آیا نو ست بسم اللہ، ست بسم اللہ، کار پرونا آوے اچھی والا کی، ست بسم اللہ۔ بڑی محبت کے ساتھ حضرات، اب مزید مزہ آئے گا، بڑی محبت کے ساتھ، یہ بھی میرے بھائی ہیں، محسن ہیں، اور وہی شعر دوبارہ پڑھنے کی کوشش کروں گا سبق کے طور پہ، کہ جرت فصیل جبر گرانے کو چاہیے، اب بھی حسین سارے زمانے کو چاہیے۔ ہاں ہاں، اب بھی حسین سارے زمانے کو چاہیے۔ توجہ، نیزوں پہ سر جلے ہوئے خیمے، ہاں نیزوں پہ سر جلے ہوئے خیمے، نیزوں پہ سر، نیزوں پہ سر جلے ہوئے خیمے، اداس شام، نیزوں پہ سر جلے ہوئے خیمے، اداس شام، نیزوں پہ سر، نیزوں پہ سر، نیزوں پہ سر جلے ہوئے خیمے، اداس شام، اب اور کیا نبی کے گھرانے کو چاہیے، ہاں ہاں اب اور کیا، اب اور کیا نبی کے، اب اور کیا نبی کے گھرانے کو چاہیے، کیسے کہ مفتیان دین سے کہتی ہے کربلا، بدت اسی کا نام ہے جو جینا سکھا گیا، مسلمانوں تم سے تو ایک بابری مسجد نہ بچ سکی، میرا حسین تو ساری شریعت بچا گیا۔ نعرہ حیدری، بولو بولو بولو، نعرہ حیدری، حیدری، حیدری۔ حضرات حاضری مکمل کرتے ہوئے بھائی کی نظر مظفر وارثی صاحب کے صرف فقط دو شعر اس انداز کے ساتھ، میں نے جانتا ہوں یہ مجھے جانتے ہیں، اور مظفر وارثی صاحب جو قلم بند کرتے ہیں تو بچو اس میں آزم سے ہر ایک رد بلا کرتا ہوں، شاہ جی بلا خان صاحب، اس میں آزم سے ہر ایک رد بلا کرتا ہوں، دن رات صلی اللہ، صلی اللہ کرتا ہوں، بولو بولو، دن رات صلی اللہ، بولو صلی اللہ،
جڑا کردا او بولے گا صلی اللہ دعا چا کے بولو صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ مت شرما بولو نبی کا نام ہے صلی اللہ درود کی شکل میں پڑھو صلی اللہ صلی اللہ دن رات صلی اللہ کرتا ہوں اور بڑا خوبصورت شعر قبلہ خان صاحب کی نظر کرتے ہوئے ایسی اندر کے اندھیروں پہ نظر ڈالی ہے ایسی ایسی اندر کے اندھیروں پہ ہاں ہاں ایسی اندر کے اندھیروں پہ نظر ڈالی ہے خاک پہ رہ کے ستاروں پہ چلا کرتا ہوں خاک پہ رہ کے ستاروں پہ چلا کرتا ہوں واجہ سے ہٹتے ہوئے شیر یاد آ گیا اور شاہ جی کی نظر کرتے ہوئے کہ بے سبب تو نہیں شاہ جی آپ کی نظر بے سبب تو نہیں دن رات پگھلنا میرا ہاں ہاں بے سبب تو نہیں کیسے شام کو کبھی کسی محفل پہ صبح کسی بچوں کی پڑھائی تعلیم مدرسہ مسجد نمازیں جمعہ اور یہ سب کیا ہے کہ بے سبب تو نہیں دن رات پگھلنا میرا ان کے کردار کے سانچے میں ڈلا کرتا ہوں ان کے کردار کے سانچے میں میں ان کے کردار کے سانچے میں ڈلا کرتا ہوں اور بڑا خوبصورت شعر آپ سب کی نظر کہ میں ان کی دوری کو دوری نہیں رہنے دیتا شاہ جی قبلہ خان صاحب صوفی رزاق صاحب اور پورا مجلس بڑی محبت کے ساتھ توجہ ان کی دوری کو میں دوری نہیں رہنے دیتا آقا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آپ کی دوری کو میں دوری نہیں رہنے دیتا پر درودوں سے مظفر یہ حلا کرتا ہوں پر درودوں سے مظفر یہ حلا کرتا ہوں آپ درود پڑھیں گے کہ صلی اللہ بولو بولو صلی اللہ بولو صلی اللہ جنہوں اللہ نے ایک حد دیتا ہے وہ درود کی شکل میں پڑے گا بان کر کے پڑے درود سرکار کی بارگاہ چ صلی اللہ حضرت دینکار میں بڑے ادب کے ساتھ ہمارے مہمان نقیب نقیب پاکستان نقیب بے بدل خوبصورت شخصیت لفظوں کا خود آپ انتخاب کرتے ہیں جب بولتے ہیں تو ہر سینہ مدینہ بن جاتا ہے شہنشاہ نقابت جناب عزت امام واجب القدر واجب الاحترام برادر اکبر جناب گل مست خان صاحب آپ سے بولتے ہیں سواب تشریف لائیں اور ہماری سماعتوں کو باوضو فرمائیں نعروں کی گونج میں استقبال کریں گے اور یہ نعرہ سن کے وہ لوگ جو باہر کھڑے ہیں وہ بھی پنڈال کی طرف قدم بڑھائیں گے نعرہ تکبیر ایک کا چاہ کے بولو اللہ سب کو بڑا ہے ایک ہاتھ کھڑا کرو جو اللہ دیتا ہے ایک ہاتھ کھڑا کر کے بولو گے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر دو ہاتھ چاہ کے بولو نعرہ رسالت بولو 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 نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نبی کے چار یاروں کو حق سچ مانتے ہوئے حق کوئی کا پرچار کوئی زبان خاموش نہ رہے نعرہ تحقیق